ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ کوٹ ادو میں پی بی ون کے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار سردار بابر خان کا کوٹ ادو اور گرد و نواح میں شاندار استقبال کیا گیا۔ سردار بابر پر پھولوں کی پتیاں نچھاور کی گئیں۔ اس حوالے سے دیکھیے نمائندہ تحلیل فاروق خان کی یہ رپورٹ۔ کوٹ ادو میں ضلع موسیٰ خیل بی پی ون کے پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار سردار بابر خان کا جلسہ ہزاروں کی تعداد میں پٹھان برادری نے شرکت کی۔ سردار بابر خان کا والہانہ استقبال کیا گیا۔ ضلع موسیٰ خیل سے ہزاروں پٹھان جو کہ پنجاب کے مختلف علاقوں میں رہائش پذیر ہیں اور جن کے ووٹ ضلع موسیٰ خیل میں درج ہیں، اسی الیکشن کمپین کے سلسلے میں سردار بابر خان نے پنجاب کا دورہ کیا، جہاں انہوں نے پنجاب کے مختلف شہروں میں رہائش پذیر پٹھان برادری سے ملاقاتیں کی۔ سردار بابر خان کا کہنا تھا کہ یہاں آ کر بہت عزت ملی ہے اور تمام پٹھان برادری نے حمایت کا اعلان کیا ہے۔ 25 جولائی کو تمام پٹھان برادری موسیٰ خیل جا کر اپنا ووٹ کاسٹ کریں گی۔ سردار بابر خان کے مد مقابل جمعیت علماء اسلام، بلوچستان عوامی پارٹی اور پختونخوا پارٹی کے امیدوار الیکشن لڑ رہے ہیں۔ کوٹ ادو میں جلسے کے انتظامات ملک باغون خان، محمد زئی، اسلم خان اور محمد خان سلیم خان۔